السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. ایک پیارا سا کلام بھوجپوری کلام کی شکل میں آف جاتوں کے سماعت حوالے کہ گھر گھر اجالا بطور گھر سے, گھر گھر اجالا بطور گھر سے, گھر گھر اجالا بطور گھر سے, اگنا ماں آقا تورے نور بھر سے, اگنا ماں آقا تورے نور بھر سے, اگنا ماں آقا اگنا ماں آقا تورے نور بھر سے, اگنا ماں آقا تورے نور بھر سے, کہ گھر گھر اجالا بطور گھر سے, اگنا ماں آقا تورے نور بھر سے, اگنا ماں آقا تورے نور بھر سے, اگنا ماں آقا تورے نور بھر سے, کہ آقا قیامت کی گرمی پرت پا, آقا قیامت کی گرمی پرت پا, دھوپ سے سارا بدن وجلک پا, دھوپ سے سارا بدن وجلک پا, چادر ہٹئی آنا مور سر سے, چادر ہٹئی آنا مور سر سے, اگنا ماں آقا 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 آقا, اگنا ماں آقا تورے نور بھر سے, اگنا ماں آقا تورے نور بھر سے. اور اس سے کا محبت بڑا شیر ایک بار پیارے آقا صلی اللہ تعالی وسلم گارے ہیرا میں اروان پر پڑھ رہے تھے ابو بکر صدیق کے جامع تلے, تو اسی گارے شیر میں ایک سانپ تھے جو برسوں سے نبی کے دیدار کے لیے ترس رہے تھے, تو اسی شیر سے یہ سانپ کا کیا کہنا ہے ملاحظہ فرمائیں. کہ گارے سوروں میں جب بند بھر سرکھوا, گارے سوروں میں جب بند بھر سرکھوا, دس کے صدیق سے چرنا ہٹاوا آقا نینا تر سے, چرنا ہٹاوا آقا نینا تر سے, اگنا ماں آقا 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 آقا, اگنا ماں آقا تورے نور بھر سے, کہ گھر گھر اجالا با تورے گھر سے, اگنا ماں آقا تورے نور بھر سے, اگنا ماں آقا تورے نور بھر سے. آخری بنگلہ جب ہمیں محبت سے پورا بنوا کیا دیجیے سبحان اللہ, کہ اگنا ماں آقا تورے نور بھر سے, سے دیکھیے کہ چائی کے مدینے میں کہنا بیریا, چائی کے مدینے میں کہنا بیریا, اب تو بلا لو آقا طیبہ نگریا, اب تو بلا لو آقا طیبہ نگریا, اب گوری اکھیاں سے ساون برسے, اب گوری اکھیاں سے ساون برسے, اگنا ماں آقا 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 آقا, اگنا ماں آقا تورے نور برسے, کہ گھر گھر اجالا ماں تورے گھر سے, گھر گھر اجالا ماں تورے گھر سے, اگنا ماں آقا تورے نور برسے, اگنا ماں آقا تورے نور برسے, اگنا ماں آقا تورے نور برسے.
سر سے. السلام علیکم.